मेरा नाम फ़ाद हसन है। आज सुबह नाश्ता करते वक्त अम्मी की प्लेट में थोड़ी सी सालन बची हुई थी, जबकि उनके हाथ में एक रोटी अभी बाकी थी। वो इधर-उधर देख रही थी, जैसे चाहती हूँ कि कोई उनकी बात बगैर कहे समझ जाए। मैं उनके दिल की बात समझ गया था, मगर फिर भी खामोश रहा, क्योंकि हमारे घर में किसी की इतनी हिम्मत नहीं थी कि भाभी के होते हुए खुद से कुछ भी ले ले। थोड़ी देर बाद अम्मी ने हिम्मत जमा की और बोली, "शाहनज़ाद, थोड़ी सी सालन दे दो बेटा।" अम्मी की बात सुनकर भाभी ने ज़रा सख्त लहजे में कहा, बस बस आपकी तबीयत पहले ही ख़राब रहती है। ब्लड प्रेशर हर वक्त बढ़ा रहता है और आपको दोबारा सालन चाहिए। जो खा लिया बस वही बहुत है। मैंने भाई की तरफ उम्मीद भरी निगाहों से देखा कि शायद वो कुछ बोलेंगे, मगर भाई तो ऐसे खाने में झुके हुए थे जैसे उन्होंने कुछ सुना ही ना हो। अम्मी हाथ पूंछ कर उठने लगी तो मैंने कहा, भाभी जब अम्मी सारा दिन घर के काम करती हैं तो उस वक्त आपको उनकी तबीयत का ख्याल क्यों नहीं आता? अम्मी भूखी रह जाएंगी तो रात भर सो नहीं पाएंगी। प्लीज़ उनको सालन दे दें। भाभी जाकर बोली, ज़्यादा माँ के सच्चे बनने की ज़रूरत नहीं। इस घर में जो कुछ हो रहा है वो मेरी आंखों से छुपा हुआ नहीं। तुम दोनों माँ बेटे मुफ्त की रोटियां तोड़ते रहते हो। तुम्हारा भाई मेहनत करता है और तुम्हें उसकी कदर नहीं। अब तक नौकरी नहीं मिली, पहले कुछ बन जाओ फिर बड़ी बातें करना। भाभी की ये बातें मेरे दिल पर खंजर की तरह लगी थी, मगर मैं खामोश रहा। अम्मी की भूख मुझसे बर्दाश्त न हुई, इसलिए मैंने अपनी प्लेट उनके सामने रख दी और कहा, अम्मी ये ले लें, आप खा लें। मेरी बात सुनकर भाभी को गुस्सा आ गया। उन्होंने वो प्लेट उठाकर फर्श पर फेंक दी और फिर बोली, समझ में नहीं आया? जब मैंने कहा और खाना नहीं देना तो तुमने मेरी बात क्यों नहीं मानी? मेरी आंखों में आंसू आ गया। मैं बोला, भाभी आप में तो इंसानियत नाम की चीज़ ही नहीं है। ये सुनते ही भाभी ने रोना शुरू कर दिया और चीख कर बोली, ये देखो रुबील, फ़ाहद की बातें सुनो, ये मेरे साथ बदतमीज़ी कर रहा है। भाई ने गुस्से से मुझे घूरा और बोला, अपनी भाभी से माफ़ी मांगो। मैं बोला, भाई जब भाभी अम्मी के साथ ज़्यादती कर रही थी तब तो आप बिल्कुल गूंगे बहरे बने बैठे थे, और अब अचानक आपको एहसास हो गया कि गलती हुई है। आप तो बिल्कुल बीवी के गुलाम बन गए हैं, आपको अपनी माँ का ख्याल भी नहीं। भाई फ़ौरन खड़े हो गए और गुस्से से बोले, बस बहुत हो गया, अब तुम फ़ौरन यहाँ से निकल जाओ, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। मेरा ज़ब्त भी टूट गया। मैं बोला, सच भी यही है भाई, आपसे बुरा कोई है भी नहीं। ये सुनकर भाई ने मेरे मुंह पर थप्पड़ मारा और धक्के देकर घर से निकाल दिया। मैं हैरान और परेशान खड़ा था, मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि ये सब मेरी ज़िंदगी में हो रहा है। अम्मी रोते हुए बोली, रुबील तुम्हें क्या हो गया है? तुम फ़ाहद को यूं घर से नहीं निकाल सकते। ये घर उसका भी है, तुम दोनों का बराबर का हिस्सा है। मगर भाई चीख कर बोला, अम्मी अगर आपको अपने दूसरे बेटे की इतनी ही फिक्र है तो आप भी उसके साथ चली जाएं। मैं अपने घर में ये सब कुछ बर्दाश्त नहीं कर सकता। उसने अम्मी को भी घर से निकाल दिया। मुझे अपनी फ़िक्र नहीं थी, मैं तो कहीं भी रह लेता, सड़क पर भी सो सकता था, मगर अम्मी को कहाँ रखूँ? दिल काँप उठा। मैंने कहा, अम्मी आपको घर छोड़कर नहीं आना चाहिए था। वो आपके शौहर का घर है, आप वहीं रहती। अब मैं आपको कहाँ लिए फिरूँ? मेरे पास तो रहने की जगह भी नहीं। अम्मी रोते हुए बोली, ठीक है, न उसे मेरी ज़रूरत है, न तुम्हें मेरी परवाह। इससे बेहतर है कि मैं मर ही जाऊँ, ज़हर खा लूँ। पहले एक बेटे ने घर से निकाला, अब दूसरा भी धुतकार रहा है। अब बताओ मैं कहाँ जाऊँ? मैंने उनके कदम पकड़ कर कहा, अम्मी ऐसी बातें ना करें। आप मेरी मजबूरी समझने की कोशिश करें। मैं आपसे जान नहीं छुड़ा रहा, बस परेशान हूँ कि आपको कहाँ रखूँ। मेरे पास कोई ठिकाना नहीं। अम्मी ने मेरे सर पर हाथ रखा और कहा, बेटा फ़िक्र न कर, तुम्हारी माँ तुम्हारे साथ है। अल्लाह ताला ज़रूर कोई रास्ता निकालेगा। मैं अम्मी को लेकर अपने एक दोस्त के घर चला गया, क्योंकि मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था। होटल में ठहरने के लिए पैसे नहीं थे और अम्मी के खाने के लिए भी जेब खाली थी। दोस्त ने मेरा और अम्मी का बहुत अच्छे तरीके से इस्तकबाल किया। मैंने कहा, मैं बस 2 दिन रहूँगा और फिर चला जाऊँगा। वो बोला, फ़ाहद तुम अम्मी के साथ आए हो, जब तक चाहो यहाँ रह सकते हो। मुझे पता था कि वो भी मेरी तरह अपने वालिदैन के सहारे पल रहा है। ज़्यादा दिन हमारा खर्च भी नहीं उठा सकता और मैं किसी पर बोझ नहीं बनना चाहता था। इसलिए मैं अम्मी को वहीं छोड़कर नौकरी की तलाश में निकल पड़ा। ये तो नसीब की बात होती है ना, किसी के हाथ में अल्लाह ताला दौलत की कुंजियाँ दे देता है और किसी के हाथ खाली रह जाते हैं। मेरा भाई मुझसे कम पढ़ा लिखा था, मगर उसे एक बड़े होटल में मैनेजर की नौकरी मिली हुई थी और तनख्वाह भी अच्छी खासी थी, जबकि मैं जो उससे ज़्यादा तालीम याफ्ता था सड़कों पर धक्के खा रहा था। अब चूंकि अम्मी महफूज जगह पर थी, मैं सुबह सवेरे उठकर नौकरी की तलाश में निकल जाता और रात 10 बजे वापस आता। मैंने दोस्त से 2 दिन का वक्त मांगा था, मगर अब 4 दिन गुजर चुके थे और नौकरी कहीं भी नहीं मिली थी। दिल में अजीब घबराहट थी कि आखिर मैं क्या करूं। चौथे दिन सुबह मैंने सोचा कि अब बस मैं दोस्त के घर से निकल जाऊं। आगे जो अल्लाह ताला को मंजूर होगा वही होगा। मैं एक बार फिर शहर की गलियों में नौकरी की तलाश में भटकने लगा। कई जगह गया, मगर हर तरफ से मायूसी मिली। थक हार कर एक दीवार के साए में बैठ गया।
तब मेरी नज़र एक कागज़ पर पड़ी जो दीवार पर चिपका था। उस पर लिखा था, एक हॉस्पिटल में चपरासी की ज़रूरत है, तनख्वाह 10,000 रुपये, रिहाइश फ्री है। ये पढ़कर मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैंने खुद से कहा, फ़ाज, ये नौकरी तुम्हारे लिए नहीं है। तुमने एमबीए किया है और तुम अब चपरासी बनोगे। दिल जैसे खून रो रहा था, मगर अम्मी का चेहरा आंखों के सामने आ गया। मैं फ़ौरन उठा और दिए गए पते पर जा पहुंचा। जब हॉस्पिटल के अमले को बताया कि मैं चपरासी की नौकरी के लिए आया हूँ, तो सभी लोग हैरान रह गए। मेरी शक्ल, सूरत और अंदाज ऐसा लगता था जैसे मैं किसी अच्छे घराने से हूँ। वो सच भी यही था। कॉलेज के दिनों में लड़कियां मेरी शक्ल की दीवानी थी, जैसे मैं किसी रियासत का शहजादा हूँ। इंटरव्यू के लिए मुझे एक डॉक्टर के पास ले जाया गया। उसने मेरी फाइल देखकर कहा, तुमने तो एमबीए किया हुआ है और अब तुम चपरासी बनना चाहते हो। ये नौकरी तो अनपढ़ लोगों के लिए है, जो मजदूरी से रोज़ी कमाते हैं। तुम ऐसा क्यों करना चाहते हो? मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैं बोला, डॉक्टर साहब, मैं बहुत मजबूर हूँ। कई जगह इंटरव्यूज़ दिए मगर कुछ हासिल नहीं हुआ। इस वक्त मुझे नौकरी की सख्त ज़रूरत है, चाहे वो किसी भी दर्जे की क्यों ना हो। डॉक्टर ने चंद लम्हे सोचा, फिर बोला, अच्छा, अगर तुम इतनी मजबूर हो तो मैं तुम्हें ये नौकरी देता हूँ। उसने मुझे चपरासी की नौकरी दे दी। साथ ही हॉस्पिटल के पीछे एक छोटा सा फ्लैट भी मिल गया। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि ये खुशी का मौका है या गम का। मैं वापस गया, दोस्त का शुक्रिया अदा किया कि उसने मुश्किल वक्त में मेरा साथ दिया। फिर मैंने कहा, मैं अम्मी को ले जा रहा हूँ क्योंकि मुझे हॉस्पिटल में रहने की जगह और नौकरी मिल गई है। दोस्त हंसकर बोला, फ़ाह, तुम मजाक कर रहे हो? तुमने एमबीए पास की और अब हॉस्पिटल में नौकरी मिल गई। कौन सी नौकरी? मैं बोला, चपरासी की। ये सुनकर उसकी आंखों में भी आंसू आ गए। वो बोला, यार, खुद पर इतना जुल्म मत करो। तुम्हारे लिए बेहतर मौका ज़रूर आएगा। जब तक चाहो मेरे घर रह सकते हो। मैंने कहा, तुम्हारा शुक्रिया, मगर अब जब रोज़ी का दरवाज़ा खुला है तो उसे ठुकराना ना शुक्रिया होगी। बहुत समझाने के बावजूद मैं नहीं रुका और अम्मी को लेकर हॉस्पिटल के पीछे बने फ्लैट में शिफ्ट हो गया। अम्मी ने पूछा, बेटा, तुम्हें कैसी नौकरी मिली है? मैंने मुस्कुरा कर कहा, अम्मी, एक कमरे में बैठकर कंप्यूटर पर हिसाब किताब करूँगा। अम्मी खुश हो गई, मगर मैं झूठ बोल रहा था क्योंकि अगर सच बताता तो वो परेशान हो जाती और उनका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता। अब मैं रोज़ हॉस्पिटल जाता, सफाई वगैरह करता और सोचता, शायद मेरी किस्मत में यही लिखा था। मैंने दिल से मान लिया कि हर इंसान अपनी किस्मत का ही खाता है। महीना गुजरा, मैंने ईमानदारी से काम किया। एक दिन डॉक्टर ने मुझे बुलाया, तारीफ़ की और कहा, फ़ात, तुम्हारे काम की कोई शिकायत नहीं आई। मैंने तुम्हारी फ़ाइल अपने एक दोस्त को दी है। देखते हैं वो तुम्हारे लिए कुछ बेहतर कर सकता है। ये सुनकर मेरी आंखों में खुशी के आंसू आ गए। मैंने कहा, डॉक्टर साहब, अगर ऐसा हो गया तो मैं ज़िंदगी भर आपका शुक्रगुजार रहूँगा। डॉक्टर मुस्कुराया। उसने मेरी तनख्वाह दी, 10,000 रुपये। मैंने नोट गिने, दिल भर आया। अब्बा के मरने के बाद मैंने कभी 500 रुपये भी एक साथ नहीं देखे थे। 500 के नोट देखने को तरसता था। मैं सोचने लगा, सबसे पहले मैं घर के लिए राशन लाऊंगा, अम्मी को अच्छा खाना खिलाऊंगा। मैंने नोट जेब में डाले ही थे कि अचानक एक औरत मेरे सामने आ खड़ी हुई। दोनों हाथ जोड़कर बोली, अल्लाह के वास्ते मेरी मदद करो बेटा। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे। मैंने पूछा, क्या हुआ? वो बोली, कल मेरे बेटे का एक्सीडेंट हो गया। वो तेज़ मोटरसाइकिल चला रहा था, अब आईसीयू में है। ऑपरेशन के लिए पैसे चाहिए, मेरे पास कुछ नहीं है। डॉक्टर कह रहे हैं कि अगर पैसे ना दिए तो वो इलाज बंद कर देंगे। बस थोड़ा सा दे दो बेटा, मेरे बच्चे की जान बच जाएगी। उसकी हालत देखकर मेरा दिल कांप गया। बगैर सोचे समझे मैंने वो पूरे 10,000 रुपये उसके हाथ में रख दिए। मैं बोला, अल्लाह ताला तुम्हारे बेटे को सेहत दे, तुम्हें कभी औलाद का दुख ना दिखाए। वो दुआएं देती हुई चली गई। वो औरत आगे बढ़ी और दूसरे लोगों से भी मदद मांगने लगी, मगर किसी ने उसकी बात पर ध्यान ना दिया। एक शख्स ने तो उसे झिड़क कर भगा दिया। वो बेबसी से तीसरी तरफ चली गई और वहां भी नाकाम लौटी। मैं उसे देखता रहा और दिल ही दिल में सोचता रहा, काश मेरे पास इतना पैसा होता कि मैं इस औरत की पूरी मदद कर देता। फिर अचानक मेरे जहन में ख्याल आया कि क्यों ना मैं हॉस्पिटल के डॉक्टर से उसके लिए पैसे मांगूं। मैं फ़ौरन हॉस्पिटल के सीनियर डॉक्टर्स के पास गया और सबसे अपील की, सर, एक औरत के बेटे की जान खतरे में है। उसके इलाज के लिए मुझे अभी पैसे चाहिए। किसी ने 10,000 रुपये दिए, किसी ने 2,000, किसी ने 500 रुपये दिए। थोड़े थोड़े करके मैंने तकरीबन 70,000 रुपये जमा कर लिए। मैं वो रकम लेकर तेज़ी से उस औरत के पास गया और कहा, ये पैसे हॉस्पिटल के अमले ने तुम्हारे बेटे के इलाज के लिए जमा किए हैं, फ़ौरन डॉक्टर को दे दो। अल्लाह ताला बाकी का भी बंदोबस्त कर देगा। वो औरत रोती हुई मेरे हाथ चूमने लगी और बोली, अल्लाह ताला तुम्हें इस नेकी का बहुत बड़ा अजर देगा। तुम करोड़पति बनो बेटा। मैं मुस्कुरा दिया, दिल में सोचा, करोड़पति बनना तो मेरी किस्मत में कहाँ पर है। मैं तो 2 वक्त की रोटी के लिए तरस रहा हूँ।
میں نے پہلی تنخواہ کا ایک ایک روپیہ اس عورت کو دے دیا تھا، اور اگلے 2-3 مہینے کی تنخواہ بھی پہلے سے ہی ادھار چلی گئی تھی، کیونکہ میں نے ہاسپٹل کے کلرک سے تھوڑے سے پیسے ادھار لیے تھے۔ گھر میں اب راشن ختم تھا۔ جب میں گھر پہنچا تو امی دروازے پر انتظار کر رہی تھی۔ بولی، بیٹا کیا لائے ہو آج؟ میرا دل شرم سے جھک گیا، مگر میں نے جھوٹ بولا، امی آج تنخواہ نہیں ملی، کل ملے گی، آپ فکر نہ کریں۔ امی نے میری طرف دیکھا، کچھ نہ بولی، بس آہستہ سے سوکھی روٹی اور اچار کھانے لگی۔ امی کے لیے اچار کھانا ٹھیک نہیں تھا، کیونکہ ان کا بلڈ پریشر بڑھ جاتا تھا۔ دل ٹوٹ گیا، مگر میں خاموش رہا، خود بغیر کھائے ہی لیٹ گیا۔ امی نے آواز دی، کچھ کھا لو بیٹا۔ میں بولا، امی بھوک نہیں ہے۔ امی نے آ بھری، بولی، بیٹا پریشان مت ہو، اللہ تعالیٰ بہت کچھ دے گا۔ امی نے میرے ہاتھ پر ہلکا سا ہاتھ مارا، بولی، فہد آئندہ میرے سامنے مایوسی کی بات مت کرنا، سب کچھ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، جسے چاہے دے، جسے چاہے لے لے۔ میں ابھی امی کی باتیں سن ہی رہا تھا کہ دروازے پر زور سے دستک ہوئی۔ میں اٹھ کر گیا، دیکھا تو باہر 2 آدمی کھڑے تھے۔ دونوں نے سوٹ بوٹ پہنے ہوئے تھے، آنکھوں پر کالے چشمے اور ہاتھوں میں مہنگی گھڑیاں۔ ان کے پیچھے ایک بڑی سی گاڑی کھڑی تھی۔ میں نے پوچھا، جی آپ کون ہیں؟ ان میں سے ایک شخص نے کہا، فکر نہ کریں، آپ ہمیں نہیں جانتے، مگر ہم آپ کو اچھی طرح جانتے ہیں۔ یہ چابیاں اور یہ کاغذات لیجیے۔ میں حیران ہو گیا، یہ سب کچھ کیا ہے؟ آپ مجھے کیوں دے رہے ہیں؟ وہ بولا، یہ آپ کے لیے ایک سرپرائز ہے، بس گھر جا کر آرام سے صوفے پر بیٹھ کر خط پڑھنا، ورنہ چکرا جاؤ گے۔ میں الجھ گیا، مگر کاغذ اور چابیاں لے لی۔ دل اندر سے ڈر رہا تھا کہ کہیں کوئی دھوکہ نہ ہو۔ آج کل تو فراڈ عام سی بات ہے۔ میں نے سوچا، پتہ نہیں یہ لوگ مجھے کیوں ڈھونڈ رہے تھے۔ امی نے پوچھا، بیٹا کون تھا دروازے پر؟ میں نے کہا، 2 انجانے آدمی۔ انہوں نے مجھے کاغذ اور چابیاں دی، مگر سمجھ نہیں آ رہا کہ کیوں۔ امی بولی، اچھا کھول کر دیکھو نا، کیا لکھا ہے؟ میں نے کہا، ابھی دیکھتا ہوں، مگر سچ یہ تھا کہ ہمت ہی نہیں ہو رہی تھی۔ خیر میں نے کاغذ کھولا اور پڑھنا شروع کیا۔ اس میں لکھا تھا، مسٹر فہد، میں نے آج آپ کو سٹی ہاسپٹل میں دیکھا۔ آپ ایک چپڑاسی کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں، مگر آج آپ نے تنخواہ ملتے ہی ایک غریب عورت کی مدد کی، اور پھر دوسروں سے بھی اس کے لیے اپیل کی۔ میں نے یہ سب اپنی آنکھوں سے دیکھا اور متاثر ہوا۔ میں نے آپ کے بارے میں معلومات حاصل کی۔ پتہ چلا آپ ایک تعلیم یافتہ نوجوان ہیں، مگر بھائی نے آپ کو گھر سے نکال دیا، اور آپ چپڑاسی کی نوکری پر مجبور ہیں۔ کل شام اس پتے پر آ جائیے، آپ کے لیے ایک بہت بڑا سرپرائز ہے۔ تبھی آپ کو معلوم ہوگا یہ چابیاں کس چیز کی ہیں۔ میں خط پڑھ کر گہری سوچ میں ڈوب گیا کہ آخر یہ کون ہو سکتا ہے۔ دل میں ڈر بھی تھا، کہیں فراڈ نہ ہو جائے۔ میں نے امی کو سب بتایا تو وہ گھبرا گئی، بولی، نہیں بیٹا، وہاں مت جانا، خاموشی سے اپنی نوکری کرتے ہو۔ میں نے سر ہلایا، مگر دل کے اندر تجسس جاگ چکا تھا۔ امی بولی، اچھا تو آج تمہیں تنخواہ ملی تھی، مگر تم نے وہ ایک عورت کو دے دی ہے نا؟ میں ڈر گیا کہ شاید وہ ناراض ہوگی، مگر امی نے میرا ماتھا چوم لیا اور کہا، مجھے اپنے بیٹے پر فخر ہے فہد، تم نے آج دل سے مجھے خوش کر دیا۔ میں ہمیشہ سمجھتی تھی کہ شاید میری پرورش میں کوئی کمی رہ گئی ہے، کیونکہ تمہارے بھائی نے میرے ساتھ اتنا برا سلوک کیا، میں خود کو قصوروار مانتی تھی۔ مگر آج تمہارا یہ عمل دیکھ کر یقین آ گیا کہ نہیں، میری تربیت میں کوئی کمی نہیں، غلط نیت تو روہیل اور اس کی بیوی کی تھی۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اس نے مجھے زندہ رہتے ہوئے یہ دن دکھایا۔ امی کی باتیں سن کر میں مسکرا دیا۔ اگلے دن میں صبح حسب معمول ہاسپٹل گیا، مگر ذہن میں وہ خط بار بار گونج رہا تھا۔ میرا دل صاف کہتا تھا کہ وہاں جانا چاہیے، شاید کوئی بھلائی لکھ دی گئی ہو۔ آخر کار میں نے ہمت کی اور دیے گئے پتے پر پہنچ گیا۔ وہاں جا کر دیکھا، ایک بہت بڑا ریسٹورنٹ تھا، خوبصورت عمارت، شیشے کے دروازے، باہر لگی فلیکس بورڈ پر بڑے حروف میں نام لکھا ہوا۔ میں جھجکتا ہوا اندر کیا۔ گیٹ پر کھڑے چوکی دار نے پوچھا، جی آپ کا نام؟ میں نے کہا، فہد۔ وہ چونک کر بولا، اوہ وہی سٹی ہاسپٹل والے فہد، باس آپ کا انتظار کر رہے ہیں، آئیے میرے ساتھ۔ میں حیران تھا، مگر خاموشی سے اس کے ساتھ چلنے لگا۔ وہ مجھے ایک سیکٹری کے حوالے کر کے بولا، انہیں باس کے کمرے میں لے جائیں۔ سیکٹری مجھے ایک بڑے ایئر کنڈیشن کمرے میں لے گئی۔ اندر داخل ہوتے ہی ٹھنڈک نے میرے جسم میں کپ کپی سی دوڑا دی۔ سامنے ایک نفیس لباس میں آدمی بیٹھا تھا۔ اس نے مسکرا کر کہا، فہد شاید تم مجھے نہیں جانتے، اس لیے اپنا تعارف خود کرا دیتا ہوں۔ میرا نام روہیل ہے، میں اس ریسٹورنٹ کا مالک ہوں، مگر اب یہ ریسٹورنٹ میں تمہارے نام کرنا چاہتا ہوں۔ میں سکتے میں آ گیا، بولا، کیا مطلب؟ آپ میرے ساتھ مذاق کر رہے ہیں؟ وہ بولا، نہیں یہ مذاق نہیں ہے، میں تمہاری خلوص اور نیکی سے بہت متاثر ہوا ہوں۔ تم نے جس طرح اپنی غربت کے باوجود دوسروں کا بھلا کیا، میں چاہتا ہوں کہ یہ جگہ تمہارے حوالے کر دوں۔ میں ہکا بکا اس کا چہرہ دیکھنے لگا۔ لیکن آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ روہیل نے گہری سانس لی، پھر بولا، فہد 20 سال پہلے میرے ساتھ وہی ہوا جو تمہارے ساتھ ہوا۔
میں بھی کینسر کا مریض تھا۔ میرے 4 بیٹے اور 1 بیٹی تھی، مگر چاروں نے اپنی بیویوں کے کہنے پر مجھے گھر سے نکال دیا۔ میں اور میری 10 سال کی بچی سڑک پر آ گئے۔ میرے پاس علاج کے پیسے بھی نہیں تھے۔ موت میرے سر پر منڈلا رہی تھی۔ وہ رکا، پانی پیا، پھر بولا۔ ایک دن ایک آدمی مجھ سے ملنے آیا۔ اس نے کہا، یہ ریسٹورنٹ میرے باپ کے نام پر نکلا ہے، اسی میں یہ تمہیں واپس کر رہا ہوں۔ میں حیران رہ گیا کہ میرے باپ کے نام پر کہاں؟ پھر پتہ چلا کہ شادی سے پہلے میرے والد سے یہ جگہ دھوکے سے ہتھیائی گئی تھی۔ نئے مالک کو احساس ہوا کہ یہ غلطی ہے، کیونکہ اس کے اپنے 2 بچے اس کے سامنے مر گئے، بیوی بھی چھوڑ گئی، اور وہ خود بھی بیمار ہو گیا۔ اسے یقین ہو گیا کہ کسی کا حق مارنا اور کسی کا دل دکھانا اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں، اس لیے اس نے مجھے میری امانت واپس کر دی۔ فہد خاموشی سے سنتا رہا۔ روہیل آگے بولا، میں نے یہ ریسٹورنٹ دوبارہ چلانا شروع کیا، دن رات محنت کی، ترقی کی، علاج کروایا، اللہ تعالیٰ کے کرم سے ٹھیک ہو گیا، مگر اب کینسر واپس آ چکا ہے، اس بار لا علاج ہے۔ اب مجھے یقین ہے کہ زندگی کے دن گنے جا چکے ہیں۔ میں نہیں چاہتا کہ مرنے کے بعد یہ ریسٹورنٹ ان بیٹوں کے ہاتھ جائے جنہوں نے مجھے دھتکارا تھا۔ میں چاہتا ہوں کہ یہ کسی ایسے انسان کے ہاتھ میں جائے جو دوسروں کے کام آئے، اور وہ انسان تم ہو۔ میرے دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئی، میں کچھ بول نہیں سکا۔ روہیل نے مسکرا کر کہا، بس میری ایک چھوٹی سی خواہش ہے، میری بیٹی دعا کا ہاتھ تھام لو، وہ بہت نیک اور معصوم لڑکی ہے، میں اسے اس کے بھائیوں کے رحم پر نہیں چھوڑ سکتا۔ تم جیسے سچے اور ایماندار شخص کے ساتھ ہی وہ خوش رہ سکتی ہے۔ میں جیسے پتھر کا ہو گیا۔ اتنی بڑی نعمت میں نے تو خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ میرے چھوٹے سے عمل کسی غریب کی مدد کا بدلہ اللہ تعالیٰ یوں دے گا۔ دل میں خیال آیا کہ واقعی انسان اگر خلوص سے کسی کی مدد کرے تو اللہ تعالیٰ 100 گنا لوٹاتا ہے۔ میں نے سر جھکا کر آنکھوں میں آنسو لیے کہا، روہیل صاحب، میں آپ کا احسان کبھی نہیں بھلا سکوں گا، میں آپ کی بات مانتا ہوں۔ روہیل صاحب کی آنکھوں میں سکون اتر آیا۔ انہوں نے میرا ہاتھ تھام کر کہا، بیٹا، اللہ تعالیٰ تمہیں خوش رکھے، میں جانتا ہوں کہ اب میری بیٹی تمہارے سہارے محفوظ رہے گی۔ میں نے کہا، مجھے ایک باپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے، اور آپ نے وہ دے دی ہے۔ چند دن بعد ہماری شادی سادگی سے انجام پائی۔ دعا واقعی ویسی ہی تھی جیسا روہیل صاحب نے بتایا تھا، نہایت معصوم، بااخلاق اور نرم دل۔ شادی کے بعد ہم دونوں نے ایک نئے فلیٹ میں شفٹ کیا جو روہیل صاحب نے ہمارے نام کر دیا تھا۔ میں نے ہاسپٹل کی نوکری چھوڑ دی اور پوری طرح سے ریسٹورنٹ سنبھالنے لگا۔ اب میری ماں، میں اور دعا ایک ہی چھت کے نیچے رہنے لگے۔ دعا نے امی کی خدمت میں کوئی کمی نہ چھوڑی۔ وہ صبح ان کے لیے چائے بناتی، دوا دیتی، ان کے کپڑے دھوتی اور کبھی تھک کر بھی نہ بولتی۔ امی اکثر کہتی، بیٹا، دعا نے تو مجھے اپنی بیٹیوں کی یاد دلا دی، اللہ تعالیٰ اسے ہمیشہ سلامت رکھے۔ میں دعا کی طرف دیکھ کر صرف مسکرا دیتا، دل کے اندر شکر ادا کرتا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنی نیک ساتھی عطا کی۔ کچھ ہی دنوں میں نے ریسٹورنٹ کے سارے معاملات سنبھال لیے۔ میری MBA کی تعلیم اب کام آنے لگی۔ میں نے انتظام، صفائی، سٹاف اور کھانے کے معیار میں بہتری لائی۔ روہیل صاحب نے مجھ پر بھروسہ کیا، اور میں نے اس بھروسے کو نبھایا۔ اللہ تعالیٰ کا فضل ہوا کہ چند ہی مہینوں میں ریسٹورنٹ پہلے سے دگنا چلنے لگا، گاہک بڑھ گیا، نام بن گیا۔ ایک دن جب میں آفس میں فائل دیکھ رہا تھا تو دروازہ کھلا۔ اندر وہ شخص انٹر ہوا جس نے کبھی مجھے تھپڑ مار کر گھر سے نکالا تھا، میرا بھائی روبیل۔ میں ایک لمحے کے لیے ساکت رہ گیا، مگر خود پر قابو رکھا۔ اس نے شرمندگی سے کہا، فہد، یہ سب کیا ہے؟ تم یہاں، یہ جگہ تمہاری ہے؟ میں نے کرسی سے اٹھ کر سنجیدگی سے کہا، جی، میں اب اس جگہ کا مالک ہوں۔ اس کا رنگ اڑ گیا۔ بولا، فہد، تم میرے چھوٹے بھائی ہو، اب مجھ سے یہ سب کرو گے؟ تمہیں تو مجھے معاف کر دینا چاہیے۔ میں نے ٹھنڈی سانس لی، بولا، روبیل بھائی، اللہ تعالیٰ نے تمہیں آزمایا تھا اور مجھے بھی۔ تم فیل ہو گئے، مگر میں نے اپنی ماں اور اپنی ایمان کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ میں نے سیکھا ہے کہ کبھی کسی کے ساتھ ظلم نہیں کرنا چاہیے، خاص طور پر اپنی ماں کے ساتھ۔ وہ خاموش کھڑا رہا، نظریں جھکا لی۔ میں نے کہا، اب اگر آپ واقعی توبہ کر چکے ہیں اور مجھ سے اور ماں سے معافی مانگ رہے ہیں تو میرے دروازے آپ کے لیے کھلے ہیں، مگر اگر وہی تکبر لے کر آئے ہیں تو بہتر ہے یہاں سے چلے جائیں۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ وہ بولا، فہد، میں بہت شرمندہ ہوں، میری بیوی نے میری عقل پر پردہ ڈال دیا تھا، اگر ہو سکے تو مجھے معاف کر دو۔ میں چند لمحے خاموش رہا، پھر کہا، بھائی، ماں نے تو تمہیں کب کا معاف کر دیا تھا، میں کون ہوتا ہوں منع کرنے والا؟ یہ سنتے ہی وہ میرے قدموں میں گر گیا، رو پڑا۔ میں نے اسے اٹھایا اور سینے سے لگا لیا۔ اسی شام جب امی کو بتایا کہ بھائی آئے تھے، وہ بھی رو پڑی۔ بولے، بیٹا، اللہ تعالیٰ نے میرا دل مطمئن کر دیا، اب مجھے لگتا ہے کہ میں نے تمہیں ایمان کے راستے پر چلنا سکھایا۔ میں نے ان کے قدم چومے، بولا، امی، یہ سب آپ کی دعاؤں کا نتیجہ ہے۔ وقت گزرتا گیا، روہیل صاحب دنیا سے رخصت ہو گئے۔ میں نے ان کے ریسٹورنٹ کو ان کے نام سے چلایا،
اور ان کی آخری خواہش کے مطابق غریبوں کے لیے فری کھانے کا انتظام کیا۔ آج میرا کاروبار کامیاب ہے، میرے پاس سب کچھ ہے، مگر میں کبھی بھول نہیں پایا کہ میں کہاں سے اٹھا تھا۔ امی کی دعائیں، دعا کا ساتھ اور ایک غریب عورت کی بد دعا کی بجائے دی ہوئی دعا، یہی میری دولت ہے۔ میں ابھی ہر رات اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرتا ہوں، یا رب، جس طرح تو نے میرے دکھوں کو راحت میں بدلا، ویسے ہی ہر غریب، ہر بے بس انسان کو عزت اور سکون عطا کر۔ اور ہاں، کبھی کبھی میں خود سے پوچھتا ہوں، کیا واقعی مجھے اپنے بھائی اور بھابھی کو مکمل طور پر معاف کر دینا چاہیے؟ آپ لوگ بتائیں، کیا معاف کر دینا ہی سب سے بڑی جیت نہیں ہوتی؟ دوستو، آپ کو آج کی ہماری اسٹوری کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیں، اور اگر اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ چینل پر نئے ہیں تو ہمارے اس چینل شایان اسٹوریز کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں کل ایک نئی اور انٹرسٹنگ اسٹوری کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔